فقد قال الله
اللهم تبارك وتعالى في كتابه المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والسلوى. اللهم صل على محمد سامعین. موضوع ہے اہل بیت کے آج کے زمانے میں زندہ موجود. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. جو مومن بھی مانے اپنا بھی مانے اور پرایا بھی مانے. غیر مسلمین کو ہم دکھا سکیں کہ اہل بیت کون ہے. مولا علی نے اگر ہزار سال پہلے ایک چیز کہی ہے تو وہ آج بھی حق ہے. اس میں آج بھی شفا ہے. تو میں نے عرض کیا جو بہت اہم موضوع ہے طب معصومین, جسے ہمارے خاندانوں سے ہمارے گھروں سے نجس پلید بیماریاں نکل سکتی ہیں, ہمارے بچے صحت مند ہو سکتے ہیں, ذہین ہو سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ غیروں کو بھی ہم اہل بیت کی عظمت دکھا بھی سکتے ہیں اور بتا بھی سکتے ہیں. صلوات محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کی فرمائشات بہت زیادہ ہیں, لمبی لسٹ ہے. مولانا اس بیماری کو بھی پڑھیں, اس بیماری کو بھی پڑھیں, لیکن ہمارے پاس وقت محدود ہے تو ایک دن ایک ہی بیماری پڑھ سکتے ہیں. آج آپ سبھی تھکے ہوئے ہیں, پورا دن ماشاء اللہ عبادت میں مشغول رہے, عزاداری کرتے رہے, بہترین مومن کا حق ادا کرتے رہے, اور خدا آپ سب کو اجر عظیم دے. اور یہ اچھی عبادت کی کہ مومن کو شان شوکت کے ساتھ پردیس میں دفنایا اور بڑے اچھا طریقے سے دفنایا. انشاءاللہ خدا آپ سب کی مغفرت کرے اور اس مومن کے بھی خدا درجات کو بلند کرے. سلام علیکم. لہذا آج مختصر ایک مومن نے کہا کہ اسے بڑی تکلیف ہے, اور مومن کو بھی ہو سکتی ہے جو بھی آواز سن رہا ہے جہاں بھی پیغام دیا, انشاءاللہ اس تکلیف کو دور کرے کہ پیشاب نہیں آنا, رک جانا بڑی تکلیف کا چیز ہے. اور اس کا علاج اہل بیت نے بڑا سمپل بتلایا ہے, سیاہ دانا. سیاہ دانا فارسی میں کہتے ہیں اور اردو میں کولنجی. کولنجی سیاہ دانا. حدیث پاک میں ہے یہ ہزار بیماریوں کی شفا رکھتا ہے. ماشاءاللہ ہزار بیماری کا علاج کولنجی اور سیاہ دانے سے ہوتا ہے. گھروں میں رکھا جائے عام ملتا ہے اور یہاں بھی ملتا ہے سیاہ دانا. اور وقت نہیں ہے, دنیا کی مختلف یونیورسٹیوں میں ابھی تک 400 بیماریوں کا علاج معلوم ہوا ہے اسی کولنجی کے. نبی پاک نے کہا ہزار بیماریوں کا. صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہی سیاہ دانے سے دوا بنا کے پھر اس میں کیمیکل ملا کے جو ایک ڈالر کی چیز ہے وہ 100 ڈالر میں آپ کو بیچتے ہیں. لہذا آپ کے پاس وہ علم ہے جو ان کے پاس بھی نہیں ہے. اہل بیت کا علم ہے, یہ الہی علم ہے. مگر سیاہ دانا حمل کے دوران خواتین کو منع ہے, حاملہ عورت نہ کرے. فرمائیے کسی کو بھی تکلیف ہو اللہ محفوظ رکھے, تو اس کا بڑا سمپل علاج ہے کہ سیاہ دانا ایک بڑا چمچہ اور شہد ملا کے یہ روزانہ ایک چمچ کھائے. سیاہ دانے کے اور بہت سارے فوائد ہیں, بہت سارے فوائد ہیں, لیکن یہ جو بڑی خطرناک تکلیف ہے کہ پیشاب رک جائے, بہت دردناک تکلیف ہے, اس سے انشاءاللہ نجات ملے گی. صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
عزیز مولا کے معجزات تو بہت زیادہ ہیں، مگر ان معجزات کو وہی مانتا ہے جس کے دل میں ایمان ہے. جس کے دل میں ایمان نہیں ہے، ہم کہیں گے پیغمبر نے فرمایا، اصحاب بھی موجود ہے، ایک دوسرے سیارے کی مخلوق، دوسرے سیارے کی مخلوق. اس وقت نبی پاک نے مولا علی نے بتلایا، آج تک پتہ نہیں چلا کہ دوسرے سیارے پر مخلوق بھی. روایت ہمارے یہاں موجود ہے کہ دوسرے سیاری کی مخلوق آئی نبی پاک کے پاس شکایت لے کر کہ ہمارے ہاں کافروں نے حملہ کیا ہے اور مومنین کو ذبح کیا ہے، بہت مارا ہے، لہذا آپ مدد کریں. اور اس مدد کے لیے نبی پاک نے مولا علی کو حکم دیا. یہ روایت موجود ہے کہ مولا علی کو حکم دیا ہے اور مولا علی نے ذوالفقار اٹھائی ہے، اصحاب کے مجمع میں مولا علی غائب ہو گئے. مولا علی غائب ہو گئے ہیں، اور کئی گھنٹوں کے بعد مولا علی واپس آئے ہیں تو دیکھا ذوالفقار سے خون کے قطرات ٹپک رہے ہیں. صلوات پڑھے محمد. علی صرف اس زمین والوں کے مشکل کشا نہیں، اور سیاروں کے لیے بھی مشکل کشا. صلوات پڑھ دے محمد والا. لہذا دونوں معجزات ہونے چاہیے آپ کے پاس. اگر زندہ معجزہ کوئی مانگتا ہے اسے معجزہ دکھا سکتے ہیں. عزیزو آج آپ نے بڑی عبادت کی اور منظر بھی بڑا عبرتناک دیکھا. مولا علی کہتے ہیں قبر سے بڑھ کر کوئی نصیحت ہے؟ قبر سے بڑھ کر کوئی نصیحت نہیں ہے. اب جس مومن کو ہم دفنا کے آئے ہیں، ڈبے میں ان کی میت بند ہے اور ہزار ٹن سے زیادہ مٹی ان کے اوپر ہے، کیا وہ باہر آ سکتے ہیں؟ سوال ہے. دیکھیے ہر انسان آزادی چاہتا ہے نا، یہ تو قبر میں اسے بند کر کے آئے. آپ کو صرف ایک قبرے میں بند کر دیا جائے ایک مہینے کے لیے، آپ کا کیا حال ہوگا بتائیے؟ ایک کمرے میں اگر آپ کو تنے تنہا، جس میں ہوا بھی ہے، روشنی بھی ہے، کھانا بھی مل رہا ہے، سب مل رہا ہے، پانی بھی مل رہا ہے، اور آپ کو بند کر دیا جائے، یہ تنہائی خود عذاب ہے. یہ تنہائی خود عذاب ہے، چاہے کھانا ملے، ایئر کنڈیشن میں ہو، ہیٹنگ ہو، سب کچھ ہو، لیکن ایک کمرے میں آپ ایک مہینہ نہیں رہ سکتے. تو اب تصور کریے کہ وہ بیچارہ انسان اس قبر میں، چھوٹی سی قبر میں کیسے وقت گزارے گا؟ عزیزو کیسے وقت گزارے گا؟ لازم ہے، لازم ہے، اگر آپ چاہتے ہیں، سب سے بڑا قید خانہ ہے گنہگار کے لیے قبر کا اندھیرا، سب سے بڑا قید خانہ ہے. جہاں روشنی ہے نہ ہوا کا گزر ہے، ہاں سب سے، کچھ بھی عذاب نہ ہو تنہائی خود بہت بڑا عذاب ہے، سب سے بڑا عذاب خود تنہائی ہے. تو عزیزو اب ضرورت اس بات کی ہے، آپ کی فطرت میں آزادی ہے، آپ ایک مہینہ کمرے میں بند رہنا نہیں چاہتے، آزاد ہونا چاہتے ہیں. تو کبھی آپ نے سوچا کہ جیسے آج ایک مومن کو دفن کر کے آئے ہیں، ہمیں بھی اسی طرح سے دفن کر کے آئیں گے اور ہم اس قید خانے میں بند ہو جائیں گے. ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کے اندر اتنی روحانی طاقت ہو کہ آپ ہزار ٹن مٹی سے ناب کی روح پرواز کرے، اور جب پرواز کرے تو وہاں رکے جہاں قبر حسین ہو. نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ
ہماری یہ روحانی طاقت یہاں سے لے جائیں گے، مرنے کے بعد نہیں ملے گی۔ کم سے کم اتنی روحانی طاقت آپ کے پاس ہو کہ ہزار ٹن مٹی سے روح نکلے اور جب پرواز کرے تو کربلا پہنچے۔ نجف کی سیر، مشہد کی سیر کرے، جنت البقیع کی سیر کرے۔ عزیزوں، اس کے لیے طاقت چاہیے، طاقت چاہیے روح کے اندر، اور دنیا میں آپ اپنی روح کو طاقتور بنا سکتے ہیں۔ بسم اللہ۔ اسی لیے اللہ نے نفس بھی دیا ہے اور روح بھی دی ہے، تاکہ اے مومن تو نفس کو شکست دے تاکہ روح تیری طاقتور ہو جائے۔ ہر دن نفس اور روح کی جنگ ہے، ایک لمحے کے لیے جنگ رکتی نہیں ہے۔ ادھر سامنے گناہ آیا، نفس کہتا ہے گناہ کر، روح کہتا ہے گناہ نہ کر، دونوں میں جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ جو طاقتور ہوتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے۔ گناہ انسان اس وقت کرتا ہے جب روح کمزور ہوتی ہے۔ جو روح گناہ سے شکست کھا جائے وہ ہزار ٹن مٹی کے وزن کو کیسے ہٹا سکتی ہے؟ اور اسی روح کی اگر پرورش کرے تو یہ بڑی طاقتور ہے۔ اللہ نے دکھائی اس کی طاقت، ہر ایک کو دکھائی۔ کبھی سچے خواب زندگی میں، ایک مرتبہ تو آپ میں سے کسی نے دیکھا ہوگا سچا خواب۔ کافر بھی دیکھتا ہے، مومن بھی دیکھتا ہے، تاکہ انسان کو اللہ بتاتے کہ روح کتنی طاقتور ہے، اس کی پرورش کرے۔ کیسے؟ آپ سوئے ہوئے یہاں جرمنی میں خواب دیکھا، ایک مومن کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، مومن زخمی ہو گیا، آپ خواب سے بیدار ہوئے، بڑا پیارا مومن تھا، فون کیا تو بالکل بعین ہی جو خواب میں دیکھا تھا وہی مومن نے بتلایا کہ ہاں بھائی میرا ایسے ہی ایکسیڈنٹ ہوا تھا، میری ٹانگ ٹوٹ گئی، آپ نے بھی خواب میں وہی دیکھا تھا۔ اب یہ کیسے آپ نے دیکھا؟ یقیناً آپ کی روح وہاں گئی اور ایک سیکنڈ میں گئی اور ایک سیکنڈ میں واپس آئی۔ سلوات پڑھ دے محمد وال۔ یہ اللہ نے دکھایا، اللہ دکھاتا ہے نا، اے مومن تیرے روح کو میں نے جو دیا ہے یہ بڑی نعمت ہے، اس میں بڑی طاقت ہے، تو اس کا خیال نہیں رکھتا، تو صرف پوجا کرتا ہے بدن کی اور پیٹ کی اور شہوت کی، تو روح کی طرف متوجہ ہی نہیں ہے۔ میں نے کتنی بڑی نعمت تجھے دی ہے، ایک لمحے میں یہ ہزار حمیل سفر کر کے اور پھر واپس آ جاتی ہے۔ آج تک نہ کوئی ایسا جہاز بنا ہے نہ بنا سکتا، ایک لمحے میں ہزار کلومیٹر چلا جائے اور پھر ایک منٹ میں واپس بھی آ جائے، یہ روح کی طاقت ہے۔ مگر تو نے گناہ کر کر کے اپنی روح کو بیمار کر دیا، یہ گناہ کر کر کے اس روح کو برباد کر دیا۔ اب تیری سزا یہی ہے کہ تو قبر کی کوٹھڑی میں پڑا رہے اور قبر کے کیڑے تجھے کھاتے رہے، کیونکہ تو نے روح کی حفاظت نہیں کی۔ عزیزو، کل میں نے کہا تھا نا، دیکھیے انسان اگر روح کی پرورش نہ کرے، اگر روح بیمار ہو اور نفس انسان کا خبیث ہو اور نفس کو شکست نہ دے، نفس کی بیماریوں کا علاج نہ کرے، اگر وہ امام زمانہ کی خدمت میں بھی چلا جائے تو وہاں بھی خیانت کرے گا۔ اگر انسان خود کو پاک نہ کرے، امام معصوم کی خدمت میں بھی پہنچ جائے نا، وہاں بھی گستاخی کرے گا، وہاں بھی جہالت کرے گا۔ سچا واقعہ بتاؤ، ایک مومن جس نے اپنی بیماری کا علاج نہیں کیا، نفس کو پاک نہیں کیا، تو مولا کہتے ہیں نفس کی بیماری جسم کی بیماری سے زیادہ خطرناک ہے۔ اگر یہ بیماری تو قبر میں لے گیا، ایک بیماری سے 70 اجدہا نکلیں گے تو حملہ‌آور ہوں گے۔ اے مومن، دنیا میں علاج کر لے، بیمار تھا علاج نہیں کیا، سوچا میں ثواب لینے جاتا ہوں امام رضا کی زیارت میں، صلوات پڑھے محمد رضا۔ امام علی رضا کی زیارت کے لیے آیا مگر نفس بیمار تھا۔ مولا کی ذری کے قریب ایک خوبصورت عورت کو دیکھا،
اور حرام کی نظر سے دیکھا، شہوت کی نظر سے دیکھا، خود کو کہنے لگا میں کتنا ملعون، مولا کی زری کے سامنے کھڑا ہوں پھر بھی گناہ کر، بہت پشیمان ہوں. لیکن عادت تھی نا، ابھی عادت ختم نہیں ہوئی تھی، بیماری ختم نہیں ہوئی تھی. پھر اسی عورت کو دیکھا، پھر شیطان نے بھٹکایا، نہ صرف دیکھا گندا اشارہ بھی کیا. اب اسے بڑی شرم آئی، زیارت نہیں کی، چلا گیا کہ میں تو بڑا ملعون ہوں، مجھے پتہ ہی نہیں مولا کی زری کی زیارت کرنے آیا. ہاں دیکھیے، کل میں نے کہا تھا نا یہ آنکھوں کا گناہ، اگر یہ عادت ہو جائے تو امام کے پاس بھی وہی گناہ جائے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. زیارت نہیں کی، سو گیا، پشتا کے رو کے میں کتنا مردود ہوں کہ مجھے امام کا خیال ہی نہیں آیا، امام کی زیارت کرنے گیا ثواب کے بجائے عذاب لے کر آیا. سو گیا، خواب کیا دیکھتا، امام رضا کو دیکھا، مولا کو دیکھا، جہاں اس عورت کو دیکھا تھا حرام کی نگاہ سے وہی امام کی کرسی لگی ہوئی. کہتے میں نے دیکھا امام پاک بیٹھے، جو خواب میں امام نظر آئے تو وہ شیطان ہی. میں آگے بڑھتا ہوں اور وہ کام کرتا ہوں جو شیطان نے کیا. امام پاک کرسی پہ بیٹھے، میں آگے بڑھ کر امام کے منہ پہ تماچا مارتا ہوں. بس یہ نہیں، ہرنے شیطان تن کے دوسرا اس سے بڑا گناہ کرتا ہوں، آگے بڑھ کر امام کے پہلو پہ لات مارتا ہوں، امام کرسی سے گر جاتا. بس یہ خواب دیکھے بیدار ہو، سر پیٹنے لگا، بال نوچنے لگا کہ امام خواب میں نظر آئے، خواب تو جھوٹا نہیں، میں تو شیور بن گیا. آدھی رات کو روتا ہوا مشتہد کے گھر پہ آیا، میں برباد ہو گیا، بتائیے میں توبہ کروں تو کیسے کروں، میں نے یہ خواب دیکھا. مشتہد نے کہا تو نے حرم میں کوئی گناہ تو نہیں کیا تھا؟ گناہ کیا تھا، جس جگہ پہ مولا کی کرسی میں نے لگی ہوئی دیکھی وہیں پر ایک خوبصورت عورت کو میں نے لذت کی نگاہ سے دیکھا تھا. مشتہد نے کہا امام نے تجھے نصیحت کی ہے کہ کسی کے ناموس کو حرام سے دیکھنا اتنا بڑا گناہ ہے، گویا تو نے امام زمانہ کے منہ پہ تماچا. اللہ کافر، میں نے اشارہ بھی کیا تھا کہ امام نے تجھے بتایا کسی کے ناموس کی، کسی کی غیرت کی طرح فحش غلط اشارہ کرنا اتنا بڑا گناہ ہے، گویا تو نے امام زمانہ کے پہلو پہ لات مار. اللہ عزیزو، جب تک زندہ ہیں ہم ان گناہوں کو مٹا سکتے ہیں. مولا علی فرماتے ہیں کسی بھی حالت میں رہو اللہ کا شکر کرو، بیمار ہو تو اللہ کا شکر کرو، فقیر ہو تو اللہ کا شکر کرو، جیل میں ہو تو اللہ کا شکر کرو، ڈاکٹر نے لا علاج کر دیا تو اللہ کا شکر کرو. مولا کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ جب تک زندہ ہو تمہارے اعمال نامے کی کتاب کھلی ہوئی ہے. جتنے گناہوں کو مٹانا چاہو مٹا سکتے ہو، نیکیوں کو بڑھانا چاہو، مگر مرنے کے بعد یہ کتاب بند ہو جائے. پھر مولا علی فرماتے ہیں اور لوگوں اللہ کا شکر کیا کرو، کتنے تمہارے ہم عمر تھے جو قبروں میں چلے، اور کتنے تم سے کم عمر تھے وہ بیچارے مر گئے، کتنے تم سے زیادہ صحت مند تھے قبروں میں سو رہے ہیں. اللہ نے ابھی تک تمہیں زندگی دی ہے، یہ مہلت ہے، اس سے فائدہ لو، جتنا جلد ہو سکے توبہ کر کے جاؤ، خود کو پاک کر کے جاؤ، اور اتنا طاقتور بنا کر جاؤ اپنی روح کو کہ شب جمعہ جب بھی آئے تمہاری روح قبر سے پرواز کرے اور اس مجلس حسین میں جائے کہ جس مجلس میں فاطمہ زہرا بھی آتی، مولا علی بھی آتے، انبیاء بھی آتے. یقیناً روح آزاد ہے،
لیکن گنہگار کی روح آزاد نہیں ہے، وہ قید میں ہے، نہ اولاد کو دیکھ سکتی ہے نہ مولا کی زیارت کو جا سکتی ہے. لہذا آزاد ہوں، جو دنیا میں گناہوں سے آزاد ہو گیا اسی کی روح قبر میں بھی آزاد. جو دنیا میں گناہوں سے ابھی آزاد نہیں ہوا یقیناً اس کی روح آزاد نہیں. دیکھیں پرندہ پرواز کر سکتا ہے مگر ایک چھوٹا پتھر بھی اگر پرندے کے پر میں باندھ دے وہ اڑ نہیں سکتا. انسان کی روح پرواز کر سکتی ہے، یہ خواب میں خدا اشارہ دکھاتا ہے، ایک لمحے میں پاکستان تیری روح گئی اور واپس آ گئی، یہ بتانے کے لیے کہ جب تو مرے اپنی روح کو اتنا پاک کر، اتنا پاک کر اور اتنا طاقتور کر کہ تو قبر میں زندانی نہ بن جائے، قیدی نہ بن جائے، تیری روح پرواز کرے. مگر چھوٹا گناہ بھی اگر ہے تو یہ پتھر ہے، یہ روح پرواز نہیں کر سکتی. چھوٹا گناہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی. اسی نے مولا علی کہتے یہ نہ دیکھو کہ گناہ چھوٹا ہے یا بڑا بلکہ یہ دیکھو کتنے بڑے مالک کی مخالفت کر رہا. سبحان اللہ، کتنے کریم مالک کی مخالفت کر رہے ہو. بس عزیزو گناہوں کو مٹانے کی رات ہے یہ شب جمعہ. اللہ نے گناہگاروں کے لیے خاص خلق کی دعوت عام ہے، گناہگارو آ جاؤ. حدیث ہے کہ مغرب سے لے کر اور فجر کی نماز تک ہزاروں لاکھوں فرشتے اعلان کرتے ہیں اے گناہگاروں یہ رات اللہ نے تمہارے لیے خلقی ہے، ہائے کوئی گناہوں پہ پشیمان ہونے والا، ہائے کوئی گناہوں کو مٹانے والا، ہائے کوئی جہنم کی آگ کو بجھانے والا. اللہ آج دعوت عام دے رہا ہے، آ جاؤ میں تمہارے گناہوں کو مٹا دوں، آ جاؤ میں تمہیں معاف کر دوں. اللہ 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 اللہ. اسی لیے امام زین العابدین کا بڑا پیارا میرے قائدین امام مظلوم امام کیا فرماتے ہیں امام زین العابدین کے نام میں درد ہے. کون امام؟ وہ امام بابا کو کفن نہ دے سکا، نہ دفنا سکا. وہ مظلوم امام نام جسے جلتے ہوئے خیموں سے پپھی زینب نے نکالا. وہ مظلوم امام بابا کو کفن دیا نہ زندہ نشام میں بہر کو. اتنے مظلوم کیا فرماتے ہیں معرفت کا جملہ فرماتے میرے اللہ تو بندے گنہگار کو اتنا بلاتا ہے، اتنا بلاتا شب جمعہ خدا بلاتا ہے آجا میرے بندے تیرے گناہ بخش، رمضان کا پورا مہینہ بلاتا ہے آجا میرے بندے، آجا میرے بندے. روزہ رکھ لے تیری سانس لینا بھی تسبیح ہے، نکالنا بھی تسبیح، اتنا قریب. شب قدر کہتا ہے ایک رات آ جا 70 سال سے زیادہ عبادت کا ثواب بندہ نہیں آیا. پھر عرفہ شب قدر کی طرح وہ دن ہے عرفہ کا دن. حدیث میں کافر بھی آگے یوم عرفہ میں توبہ کرے خدا کہتا ہے اسے بھی بخش دو، عرفہ کے دن بھی نہیں آیا. پھر محرم کا مہینہ آیا
خدا کہتا ہے آجا حسین کے صدقے میں بخش دوں، آجا علی اکبر کے صدقے میں بخش دوں گا، آجا علی اصغر کے صدقے میں بخش دوں گا. بندہ نہیں آیا، پھر ماں سفر آتا ہے، خدا کی طرف سے کوئی آواز آتی ہے، یہ زینب کا مہینہ ہے، یہ شام کے قیدیوں اسیروں کا مہینہ ہے، میرے بندے آ جا، مجھے زینب کی غربت کا واسطہ دے، مجھے سکینہ کی یتیمی کا واسطہ دے، میں تیرے سارے گناہ بخش دوں. کتنا قریب. اسی طرح امام نے اس طرح بیان، او میرے اللہ تو بندے کو اتنا بلاتا ہے، اتنا بلاتا ہے، بار بار بلاتا ہے، ایسے لگتا ہے گویا تو بندے کا محتاج ہے، او جب کہ بندہ تیرا محتاج ہے، تو غنی و بے نیاز ہے، سب مل کے کہیں یا غفار ہو. فرماتے کچھ گناہوں کی وجہ سے عزتیں برباد ہو جائے، تو لوگ گناہ نہ کر، عزتیں برباد، اللہ سب کی عزتوں کو محفوظ. اگر کسی کی جوان بیٹی کافر سے بھاگ جائے، عزت کہاں رہتی؟ اللہ سب مومنین مومنات کی عزتیں محفوظ کر. یہ گناہوں کا نتیجہ. اللہم اغفر لی الذنوب التی تنزل البلاء. او لوگو گناہ نہ کرو، گناہ کی وجہ سے بلائیں نازل ہوتی ہیں، زلزلے آتے ہیں، بجلیاں گرتی. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغيرونها. مولا علی فرماتے گناہ نہ کرو، گناہ کی وجہ سے آتی ہوئی نعمت واپس چلی جاتی. او لوگوں نعمتوں کو برباد نہ کرو. اللهم اغفر لي الذنوب التي تؤجل الفناء. مولا علی کہتے ہیں گناہ نہ کرو، گناہ کرنے سے عمر کم ہو جاتی ہے، 30 سال کی عمر 3 سال میں بدل جاتی ہے. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقدم الرجاء. لوگو گناہ نہ کرو، گناہ کی وجہ سے بندہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا. اللهم اغفر لي كل ذنب اذنب صمم وكل خطيئة اخطأتها. اے خدا ہمارے سارے گناہ بخش دے، ساری خطائیں بخش دے، سب مل کے یا سریع رضا، یا سریع رضا، یا سریع رضا، یا
عرض یعنی کائنات میں سب سے جلد راضی ہونے والے میرے اللہ آج حسین کے صدقے میں ہم سب سے راضی ہو جاؤں ہم سب سے راضی ہو جاؤں اے خدا کوئی گناہ باقی نہ رہے کوئی خطا باقی نہ رہے ہمارے گناہوں کو نہ دے حسین کے زخمی بدن کو دے ہمارے گناہوں کو نہ دے میرے اللہ علی اکبر کے زخمی گلے جے کو دے او میرے اللہ میرے گناہگار ہاتھوں کو نہ دیکھ عباس کے کٹے ہوئے بازوں کو دے ان کے صدقے میں بخش دے ایک بہت بڑی بیماری جو نفس کی ہے وہ ہے غافلہ سب کو پتا ہے مرنا ہے مگر ہم کتنے غافل ہیں موت سے غافل قبر سے غافل برزخ سے غافل حساب و کتاب سے غافل قیامت سے غافل جہنم سے غافل یہ ساری بیماریوں کی جڑ ہے اگر غفلت ختم ہو جائے تو انسان گناہ نہیں کرے گا ظلم نہیں کرے گا بے حیائی نہیں کرے گا غفلت کے پردے انسان کو شمر بنا دیتے غفلت کے پردے انسان کو ظالم بنا دیتے غفلت کو مٹائے قرآن کی کئی آیات ہیں جہنمیوں سے پوچھا جائے گا تم جہنم میں کیوں آئے ہم دنیا میں غافل تھے دنیا میں غافل تھے لازم ہے ہر روز ایک مجلس آپ سنیں عادت ڈالیں غفلت کو مٹانے کا نسخہ اہل بیت کے فرامین ہے اہل بیت خود بھی نور ہے ان کے فرامین بھی نور ہے جب نور سنیں گے تو دل میں نور آئے ہر روز عادت ڈالیں کم سے کم ایک مجلس سے مولا حسین سنیں عالم نہیں ہو آپ کے پاس کوئی بات نہیں اب انٹرنیٹ پہ ہزاروں مجلسیں موجود ہیں سیڈی لے لے ہزار مجلسیں سیڈی ڈی وی ڈی میں آ جائے گی صبح کا آغاز کرے مولا کی مجلس سے ناشتہ کرتے یہ ناشتہ جسم کا ہے روح کو بھی ناشتہ کھلائے ناشتہ کھاتے جا رہے بات نہ کرے ویسے بھی کھانے میں بات کرنا مکروہ ہے ذکر خدا کریں ذکر خدا بھی کر رہے ہیں اور مجلس مولا حسین بھی سن رہے ہیں آپ نے وہ تو درس یاد کر لیا نا کہ دسترخوان پہ عمر کم نہیں ہوتی آدھا گھنٹہ آرام سے مولا کی مجلس سنیں اور جو لمبی لمبی ڈرائیونگ کرتے ہیں تو دن میں دو تین مجلسیں سن سکتے ہیں صلوات پڑھیے محمد غفلت کو مٹا سب سے بڑی بیماری ہے غفلت غفلت نبی پاک کی حدیث ہے مولا کی زبان مبارک سے مولا فرماتے اہی قلب کا بالموعظہ دل کو روح کو زندہ کر موعظے کے ساتھ موعظہ یعنی نصیحت سن مجلس دل زندہ ہوگا یعنی کہ دس محرم تک مجلس سنی پھر سارا سال چھٹی تو دل مردہ ہو جائے گا اہی قلب کا بالموعظہ مولا فرماتے ہیں ہر روز موعظہ نصیحت کی مجلس سن جہاں تجھے ہدایت ملے خوف خدا دلایا جائے تجھے بیدار کیا جائے تیرے آخرت کے سفر کے بارے میں بات کی ہو تیرے اندر خرابیاں کم ہو تیرے اندر نیک صفات بڑھیں ایسی مجلس ہر روز سنا کرو اہی قلب کا بالموعظہ بلکہ مولا نے تو عجیب کام کیا مولا علی نے اپنے غلام صحابی سے کہا مجھے نصیحت کر گھبرا گیا یقیناً میں نے گناہ کیا کوئی میں اپنے مولا کو کیا نصیحت کر سکتا ہوں میں گنہگار خاکی بندہ میرا امام نور خدا میرا امام حجت خدا میرا امام وجہ اللہ میرا امام عین اللہ میرا امام ید اللہ کہا ہاتھ جوڑ کر کہا مولا مجھ سے کیا خطا ہوئی ہے میں
نصیحت کرو اپنے امام کو. امام نے کہا نہیں نصیحت کر. کہا مولا مجھ سے خطا کیا ہوئی ہے؟ مولا نے خطا کچھ نہیں ہوئی ہے. تو مولا میں آپ کو نصیحت کروں، مجھ میں جرات کہاں؟ امام نے کہا سن، یہ جملہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں تاکہ قیامت تک آنے والوں مومنین کے لیے پیغام ہے. قیامت تک میرے چاہنے والوں کے لیے پیغام ہے. مولا نے کہا ہاں میں تیرا امام ہوں، مگر میں تجھے حکم دے رہا ہوں مجھے نصیحت کر. مولا مگر وجہ کیا ہے؟ امام نے کہا اللہ نے جو اثر سننے میں رکھا ہے وہ بولنے میں نہیں رکھا. انتہائی اہم مسئلہ امام نے بتایا، اللہ نے جو اثر سننے میں رکھا ہے وہ بولنے اور علم رکھنے میں نہیں رکھا. لہذا بڑے بڑے مجتہدین بھی اپنے شاگردوں کی مجلس میں جا کے بیٹھتے تھے کہ دل میں زنگ لگ گیا ہے، کساوٹ آ گئی ہے، دل مردہ ہو گیا ہے، جبکہ ان کی مجلس سنے تاکہ دل زندہ ہو. صلوات پڑھیں محمد علی اللہ عادت ڈالے، عادت ڈالے کہ انشاءاللہ ہر روز ایک مجلس سنیں تو غفلت ختم ہو. اب غافل کون ہے؟ قرآن کہتے جو غافل ہے وہ جہنمی. غفلت تو سبب ہے سارے گناہوں کا، کسے نہیں پتا کہ موت نہیں ہے، مگر ایسے پردے آ جاتے ہیں آنکھوں پر، عقل پر، کہ جب میں پتا ہے مرنا ہے تو پھر توبہ کیوں نہیں کرتا؟ موت کا پتا ہے کوئی نہیں، پھر توبہ کیوں نہیں کرتے؟ حدیث میں ہے کہ شیطان نماز سے اتنا نہیں روکتا، روزے سے اتنا نہیں روکتا، حج سے اتنا نہیں روکتا جتنا توبہ سے روکتا ہے. بندہ آزاد ہو گیا اسے نہیں، جب بھی توبہ کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ابھی جلدی کیا ہے، ابھی تیرا دل بھی صحیح کام کر رہا ہے، تیرا جگر بھی صحیح کام کر رہا ہے، رپورٹ ڈاکٹر کی ہے، کوئی ابھی پرواہ نہیں ہے، 10-20 سال اور چل جائیں گے. صلوات پڑھو کتنے لوگوں کو پتا بھی نہیں ہے کہ توبہ واجب ہے بھی یا نہیں، تو میں یہ مستحب کوئی کام ہے میرے بھائیوں، یہ ایسا نہیں ہے. اگر نماز واجب ہے تو توبہ اس سے زیادہ واجب ہے، اگر روزہ واجب ہے توبہ اس سے واجب ہے، اگر حج واجب ہے توبہ اس سے زیادہ واجب ہے، خمس واجب ہے توبہ اس. کیوں؟ دلیل کیا ہے بھائی؟ جو بھی عبادت کرتے نیت کیا ہوتی ہے؟ دو رکعت نماز پڑھتا ہوں قربتن الی اللہ، تاکہ اللہ کے قریب ہو جاؤں. روزہ رکھتا ہوں کیوں؟ اللہ کے قریب ہو جاؤں. مجلس کرتا ہوں کیوں؟ اللہ کے قریب ہو جاؤں. حج کرتا ہوں کیوں؟ اللہ کے قریب ہو جاؤں. بھائی جب تک گناہوں کی نجاست میرے اور خدا کے درمیان موجود ہے تو میں قریب کیسے ہو سکتا؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ صلوات. امام معصوم علیہ السلام فرماتے جب یہ آیت نازل، الا من تاب و عمل عملا صالحا اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. جب یہ آیت نازل ہوئی، عجیب رحمت کی آیت، خدا کہتا اگر کوئی سچی توبہ کر لے، الا من تاب، توبہ کر لے، ایمان لے آئے، عمل کرے، تو کیا ہے؟ خدا کہتا اگر اس کے کروڑ ہا گناہ ہے، ایک گناہگار کے کروڑ ارب ہا گناہ ہے، اگر وہ توبہ کرتا ہے سچی تو خدا کہتا ہے جتنے گناہ کیے کروڑ ہا گناہ بھی بخش دوں گا، اور اتنی ہی نیکیاں مفت میں دوں گا. کہا جب یہ آیت نازل ہی تو شیطان چیخ اٹھے، یار اب ہمارا کام تو ختم ہے، ایک بندے کو 60-70 سال محنت کریں، گمراہ کریں، گمراہ کریں، وہ مرنے سے ایک دن پہلے توبہ کر لے تو جتنے گناہ کیے وہ نیکیوں میں بدل جائیں گے. فائدہ ہی کیا ہمیں گمراہ کرنے کا؟ سارے مایوس بیٹھے، جو بڑا شیطان تھا خناس، اس نے میٹنگ کال کی، بھائی کیا بات ہے، کیوں مایوس ہو؟ اس آیت نے ہمیں مایوس کر دیا کہ خامہ خام اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں.
एक बंदे को हम 70 साल भटकाते रहे, वो मरने से एक हफ्ता पहले तौबा कर लेता। तो जितने गुनाह किए हैं आगे तुमने हमें डराया ही है कि जितने गुनाह किए वो सिर्फ माफ नहीं, वो सारे नेकियों में बदल जाए। तो हमारा काम तो उलट गया। तो खन्नास ने क्या कहा था? नहीं, हमारा काम बदल गया। कब वो क्या, कब तौबा की तरफ जाने ही नहीं देंगे। सब हाथ पड़े मोहम्मद तो तौबा की तरफ जाने ही नहीं दे। अजीजाने करीम, तौबा क्या है? फरमाया तौबा ये है कि 7 अज़ा हैं और 7 अज़ा से या इंसान गुनाह करता है या इबादत करता है, या जन्नत खरीदता है या जहन्नम खरीदता है। तौबा ये आंख है, आंख से या अच्छा अमल है या बुरा अमल है, जबान से या अल्लाह का जिक्र है या बुरा है, हाथ से या खैरात देते हैं या चोरी करते हैं। 7 अज़ा हैं, आंख हो गई, जबान हो गए, हाथ हो गए, कान हो गए, पेट हो गया और पांव हो गया अज़ाए निकाह। ये 7 अज़ा का हिसाब करना है कि जब से मैं बालिग हुआ हूं आपने लिखना है, नोट बनाने, मगर ऐसी जबान में कि किसी और को पता न चले। नोट बनाना है कि मैं जब से बालिग हूं मैंने क्या किया। तो मौला कहते हैं हिसाब दुनिया में कर ले वरना कब्र का हिसाब बड़ा मुश्किल। दुनिया में अमाल का हिसाब कर ले वरना कयामत का हिसाब बड़ा मुश्किल है। अदीदाने गिरामी, दुनिया में अब एक मोमिन ने इस पर हदीस, इस हदीस पर अमल किया। मौला अली का जुमला है नहजुल बलागा में, सरकार इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, बड़ी दूर की हदीस है, फरमाते लैस मिन्ना, वो हमारा शिया नहीं है, वो हमारा आशिक नहीं है, वो हमारा मोमिन नहीं है। बोला कौन? जिसका पूरा दिन गुजर जाए और हिसाब न करे कि मैंने आज क्या खोया, आज क्या पाया। वाह वाह वाह, माशाल्लाह। यही तो गफलत है, हम अपने ऐमान से गाफिल हैं। कितने गुनाह दिन में करते हैं, गाफिल है, आराम से सो जाते हैं। मौला अली नहजुल बलागा में कहता है जाफ अनिल जम्बिका, वो मोमिन उठ, खा पी के तू सो गया, तू इंसान है, कल कयामत के दिन तुझे हिसाब देना है। एक दिन कयामत का 50,000 साल के बराबर है, तुझे खड़े होकर हिसाब देना। तू बेखबर सो रहा है, बेफिक्र सो रहा है। मौला अली कहते अगर तेरे घर में आग लगे सोएगा, पहले बुझाएगा। आज जो दिन में गुनाह किए हैं ये तूने जहन्नुम की आग जलाई है, जाए कोने में गिरिया कर, पहले उस आग को बुझा फिर जाके सो। अगर तेरे घर में सांप बिच्छू आए सोए, पहले सांप को मारेगा फिर सोएगा। ये आज तूने गीबतें की हैं, इससे कितने सांप तूने बनाए, पहले सांप को मार, पहले तौबा कर फिर जाके सो। तू इंसान है। एक मोमिन ने इस पर अमल किया, वो कोने में जाता था सोने से पहले और जो गुनाह किए वो लिखता था, मेरे अल्लाह मुझे बख्श दे, मुझे ताकत दे, फिर मैं गुनाह न करूं। ये हिसाब करेगा तो इंसान बेहतर होगा ना। तौबा यही है, हम अपने ईमान से गाफिल हैं, करोड़ों गुनाह पता ही नहीं है। ये लिखता था, रोता था, सो जाता था। हर रात ये 10 मिनट 15 मिनट आप ही निकालिए। हकीकत यह है, मौला फरमाते वो शिया नहीं, मन लाओ यो हासिब नफ्सहु फी कुल्ली यौम। मौला अली का भी फरमान इमाम मूसा, तो एक अनपढ़ औरत थी, बिल्कुल अनपढ़, जब उसने ये हदीस सुनी लिख तो नहीं सकती थी। अब जैसे वो गुस्से में आई तो वो कोयला होता है ना पाकिस्तान, उसमें दीवार पे लकीर खींच दी, एक गुनाह हो गया। बच्चे को थप्पड़ मारी, एक लकीर खींच दी, जो गुनाह करती थी लकीर खींच दी। अब शाम को बेचारी आई कि देखूं गिनूं कितने गुनाह है, देखा पूरी दीवार गुनाहों से भरी हुई है। हाल हमारा भी वही है, मगर हिसाब नहीं करते तो हम गाफिल हैं, कोई डर ही नहीं, कोई खौफ ही नहीं। हिसाब करेंगे तो पता चलेगा ना, हर चीज का हिसाब है, टेलीफोन बिल का हिसाब है, मोबाइल बिल का हिसाब है, गैस का हिसाब है, बच्चों की पढ़ाई का हिसाब है, हर चीज का हिसाब मौजूद है, बैंक का हिसाब। अगर हिसाब नहीं तो अपने अहमाल करें, कितनी बड़ी गफलत है।
یہ اعمال تو آپ اللہ کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں نا، یہ سات اعمال جو ہیں آپ کے اللہ کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں، اس کا حساب کتاب کیوں نہیں رکھتے؟ اگر نفع میں ہوگا، اگر یہ اعمال جو اللہ کے ساتھ تجارت ہے، نفع میں جنت، نقصان میں جہنم۔ یہ دنیا کے 10,000 یورو کا نقصان ہو جائے تو واویلا کرتے ہوئے میں نے حساب، مجھے حساب کتاب دو، دکان میں اگر نقصان ہو گیا، اور اعمال کا کوئی حساب کتاب ہی نہیں۔ یہ غفلت، اسے کہتے غفلت، یہ سارے بیماریوں کی ماں ہے، غفلت اپنے اعمال سے غافل ہے۔ تو عزیزان گرام، یہ نوجوان لکھتا تھا اور روتا تھا، اب ایک پورا سال اس کی ڈائری میں بھر گئی، اب دیکھا میں نے کتنے گناہ کیے، ایسے اورات پلٹے، باقی چیزیں ساری حساب کتاب، گناہوں کا الگ ہے، دوسرا حساب لکھتا تھا، مگر ایسی زبان میں لکھے کسی کو پتا نہیں چلے، کیوں اللہ ستار ہے نا، اپنے گناہ کو بتانا خود بڑا گناہ، گناہ کرنے سے جب اللہ نے چھپایا تو آپ کو حق نہیں کسی کو بتا، لہذا کوڈ ورڈز میں ایسی زبان میں لکھی کسی کو پتا نہ چلے۔ اب اس نے ڈائری دیکھی، دیکھا گناہ ہے ہی نہیں، جہاں گناہ لکھتا تھا وہاں سنہری لفظوں میں قرآن کی آیت لکھی ہوئی، کون سی؟ وہی جو ابھی سنی، اولئک یبدل اللہ سیئات حسنات، جو سچی توبہ کرتے ہیں خدا کہتے ہیں ان کے گناہ بھی معاف، اور جتنے گناہ کیے اتنے مفت نیکیاں دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، امام زین العابدین علیہ السلام، فرمایا انسان تو قیامت کے دن کیا بہانہ بنائے گا، کیا بہانہ بنائے گا؟ اگر تو کہے گا ماحول برا ہے، یہ وہ جو بھی بہانے، تو خدا کہے گا کیا میں نے تیرے لیے توبہ کا دروازہ بند کیا تھا؟ کافر کے لیے اللہ نے بند نہیں کیا، گناہ بھی معاف اتنی نیکیاں بھی دے رہا، تو نے توبہ کیوں نہیں کی؟ امام فرماتے ہیں دعا کا دروازہ اللہ نے کسی کے لیے بند نہیں کیا، دوسرا توبہ کا دروازہ اللہ نے کسی کے لیے بند نہیں کیا، تیسرا شکر کا دروازہ اللہ نے کسی کے لیے بند نہیں۔ صلوات پڑھ دے محمد، عزیز اب سنیے قرآن، ہم توبہ کیوں نہیں کرتے؟ غافل ہے، غافل کون ہے؟ جہنم میں جانے کی صفت ہے سب سے بڑی غفلت، جہنمی جہنم میں کہیں گے ہم غافل نہ ہوتے تو آج ہم جہنم میں نہ ہوتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اصحاب نے پوچھا، اللہ کے رسول مومن کون ہے، غافل کون ہے؟ ہم غافل ہو کے نہیں مرنا چاہتے۔ اب پیاری حدیثیں سنیں، نبی پاک فرماتے سنو، مومن کون ہے، غافل کون ہے؟ غافل کون؟ جو جہنمی کی صفت ہے، جہنم میں جائے گا غافل۔ مومن غافل نہیں ہوتا ہے، نہ اپنے اعمال سے غافل ہے، نہ موت سے غافل ہے، نہ قبر سے غافل ہے، نہ برزخ سے غافل ہے، نہ امام زمانہ سے غافل ہے، کہ امام میرے دیکھ رہے ہیں۔ صلوات پڑھ محمد والا، غافل کون ہے، مومن کون ہے؟ نبی پاک نے صحابہ کو جمع کیا، فرمایا صحابیوں سنو، غافل وہ ہے جس کے گھر میں اس کا کفن تیار نہیں، وہ خود کو غافلی میں سمجھے۔ اب ہمارے گھر میں ٹی وی ہوگا، فریج ہوگا، ٹیپ ریکارڈر ہوگا، وی سی آر ہوگا، کیمرہ ہوگا، ہزار چیزیں ہوں گی، اگر نہیں ہوگا تو کفن، کفن اس وقت چلتا ہے جب ڈاکٹر جواب دے، جب بندہ مر جائے تو پھر کفن یاد۔ کفن کا رکھنا ضروری ہے۔ اب لوگ خوش ہو گئے ہوں گے، وہ لوگ جو کربلا سے کفن لائے ہیں، ایران سے کفن لائے ہیں، مکہ مدینے سے، الحمدللہ ہم غافلین میں نہیں ہیں، ہمارے پاس تو کفن ہے، مگر پوری حدیث سنیں تو پھر پتا چلے گا کون غافل ہے، کون مومن ہے۔ نبی پاک نے یہ نہیں کہ کفن لے کر پیٹی میں بند کر کے چھوڑ دو، نہیں، فرمایا وہ غافل ہے جس کے گھر میں اس کا کفن موجود نہ ہو، اور وہ غافل ہے جو ہر رات اپنے کفن کو دیکھ کر دعا نہ مانگے۔ پیٹی میں بند نہیں کرنا، ہر دن نماز عشاء کے بعد یا سونے سے پہلے کفن کو دیکھ کر دعا پڑھنی ہے، سلوات 3 پڑھیں اور اس کے بعد دعا کریں، پروردگار مولا حسین کے صدقے میں اس کفن کو میرے لیے جنت کا کفن قرار دے۔ یعنی کہ کفن بند کر دی، ہر روز کفن کو دیکھ کے دعا مانگے وہ غافل نہیں، ہاں،
پروردگار ایسا نہ ہو میرے گناہوں کی وجہ سے یہ کفن سانپوں اور بچھوؤں سے بھر جاؤ. ہر روز ہر رات دعا مانگے. آپ نے دیکھا سید کا جنازہ, خدا ماشاء اللہ رحمت کرے, ان کے درجات کو بلند کر, یہ کفن بنانا سب سیکھ جائے. اب دیکھیے کتنے مومن آئے تھے سیکھنے, مگر جگہ اپنی نہیں تھی. انہوں نے کہا چار لوگ سے زیادہ اندر نہیں آ سکتے, ہاسپٹل والوں نے منع. دیکھیے آپ اتنے سالوں سے رہتے ہیں, شرم کی بات ہے, شرم کی بات ہے. قیامت میں سوال ہوگا, آپ نے اپنا غسل خانہ نہیں بنایا, آپ نے مرنا ہے ہی نہیں, سب مجرم ہیں آپ اس میں. فرمائے آپ نے موت کا سوچا ہی نہیں ہے, لاکھوں روپے آپ کی جیب میں ہیں اور آپ نے غسل خانہ نہیں بنایا. فرمائے جرم ہے, ہم غافل ہیں موت سے. دوسروں کے ہم جاتے ہیں وہ ہمیں آنے نہیں دیتے. ہمارے سارے بچے ٹرینڈ ہو سکتے, آئے بھی بیچارے ثواب سے بھی محروم ہو گئے اور سیکھ بھی نہیں سکتے. اپنا غسل خانہ بنا ہے, ایسی زندگی کیا, پیٹ بھرنا زندگی کا نام نہیں ہے. انتہائی معذرت کے ساتھ ہمارے پاس آج تک امام کا بھی انتظام نہیں ہو سکا ہے, یہ ہماری حالت. انشاءاللہ عالم ہونا چاہیے. آپ دیکھیے عالم اگر نہیں تو گھر میں کتنے لوگ حرام کھا رہے ہیں پتہ ہی نہیں. عالم ہوگا اس کو دعوت دیں پتہ نہیں حرام. میں نے ایک گھر میں دعوت دی, اجینو موٹو سور کی چربی سے بنتا ہے, گھر والا نہیں بڑا مزیدار ہے, بندے خدا حرام. یہ عالم کا کام ہے, آپ تو اپنے کاموں میں مشغول ہیں, یہ عالم کا کام ہے, وہ آپ کو بتائے کیا حلال ہے کیا حرام ہے. اس نے زندگی وقت کی ہے. کتنے یہ ای فارمولا ہے, 400 ای فارمولا ہے. ہاں لوگ حرام کھا رہے, جب حرام بچوں کو کھلائیں گے تو کیا وہ آپ کے مطیع و فرما بردار بنیں گے؟ حرام پیٹ میں جائے گا تو بچہ کیسے مطیع و فرما بردار ہوگا؟ یہ عالم کا کام ہے کہ گھروں میں جائے. میں نے کہا تھا کہ لوگ پاگل ہو گئے, ان کے تو جو ٹوائلٹ تھے وہ قبلہ روکتے, یہ حدیث میں ہے. ٹوائلٹ پیشاب بچہ یا بڑا قبلے کی طرف ہو, وہ بیماری دماغی میں مبتلا ہو. یہ عالم دین کا کام ہے. ہزار چیزیں حلال ہیں, ہزار چیزیں حرام ہیں, آپ کے پاس تو ٹائم نہیں ہے. یہ کام عالم کا ہے. عالم ڈاکٹر ہے, روح کا ڈاکٹر ہے. آپ کے پاس ہزاروں جسم کے ڈاکٹر ہیں, روح کا ایک ڈاکٹر نہیں. آپ مسئول ہیں, جواب دیں گے قیامت پر. آپ میں سے کوئی فقیر نہیں ہے. ایک بندہ بھی $100 نکالے, عالم کا خرچہ ہو سکتا ہے. عزت سے رکھیں, عالم کو عالم بنا کے رکھیں, نہ کہ نوکر بنا کے رکھیں. عالم ہوگا تو آپ کی عاقبت ہوگی. بچیاں حجاب نہیں کرتی کیوں؟ عالم نہیں ہے. بچیاں حجاب نہیں کرتی ہیں. اب جو حجاب نہ کرے باپ کو عذاب ملے گا. کیوں نہیں؟ کیونکہ عالم ہوگا تو نصیحت کرے گا نا. کون نصیحت کرے گا؟ مشکل کام ہے نصیحت کرنا, یہ عالم کا کام ہے. حلال حرام سکھانا, طہارت نجاست کا پتہ نہیں ہے, بچوں کو نہیں پتہ. اسکولوں میں کوئی سکھاتے ہیں؟ نہیں سکھاتے. یہاں تک کہ مشکل یہ ہے, جو آپ کے بچے اسکول میں جاتے ہیں, اسکول کا نظام کیا ہے؟ فرائیڈزم ہے. فرائیڈزم, یہ فرائیڈزم بہت ساروں کو پتہ ہی نہیں, ہم پاکستان سے آئے ہیں. فرائیڈزم جو ہمارے بچوں کے اندر اسکول میں ہے, یورپ کا پورا سسٹم ہے. اس فرائیڈزم کے دو بڑے اصول ہے کہ بچے کو بے غیرت بناؤ اور لڑکی کو بے اسکول کا نظام ہے. کون غیرت سکھائے گا؟ عالم دین سکھائے گا. کون؟ اب میں ٹورنٹو گیا, فلسفے کے نام پر میٹرک, وہاں جو ڈپلوما میٹرک میں فلسفے سکھانے کے نام پر, اٹلی میں بھی حال میں نے دیکھا, وہ جو کورس بنایا ہے 5 پروفیسر شیطانوں نے بنایا ہے, اور ان کا مقصد یہ ہے کہ فلسفے کے نام پر جو بچہ بھی کتاب, اسے تو فلسفہ آتا نہیں ہے, جو بھی کتاب وہ پڑھے گا, کورس بنے گا, وہ خدا سے دور ہو جائے گا, بے دین ہو جائے گا. ماں باپ کوئی فلسفہ پڑھے ہوئے ہیں, آپ کو ان کا جواب دیں گے؟ اٹلی میں نے دیکھا ایک مومن بچہ, اس کا بچہ جو ہے وہ بالکل دین سے خدا سے دور تھا. میں نے کہا فلسفہ پڑھتے ہو؟ کہاں. اب فلسفہ جان بوجھ کے ایسا فلسفہ پڑھاتے ہیں, بچہ تو کاغذ ہے نا, کورا کاغذ ہے. اس کے دل کاغذ پہ اللہ لکھے یا شیطان لکھے, بچے کے پاس علم نہیں ہے. اور پروفیسر 5 مل کے ایسا کورس بناتے ہیں تاکہ بچہ بے دین ہو. عالم کا کام ہے کہ ان شبہات کا جواب دے. اب بچے کے ذہن میں جب اس کا عقیدہ ہی پاک نہیں ہے, بچہ سادات کا ہے مگر عقیدہ اس کا فرائیڈ والا ہے. بچہ سادات کا ہے, عقیدہ اس کا ڈارون والا ہے. بچہ سادات کا ہے, عقیدہ اس کا شیطان والا ہے. کیونکہ عالم نہیں ہے, یہ کام عالم کا ہے. سلوات پڑھے محمد والا. محمد
شہروں میں علماء ہیں، وہاں بچے کتنے نورانی بچے ہیں، ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، اور جا کے قوم سے کورس بھی کر کے آئے، ڈاکٹر بھی، عالم بھی، اور کتنی عظیم شان خدمت انجام دے رہے ہیں، اور ماں باپ کا کتنا احترام کرتے ہیں، کتنی عزت کرتے ہیں. اور جو بچہ اپنی نماز نہیں پڑھتا، کیا ماں باپ کی قضا نماز پڑھے گا؟ مرنے کے بعد اولاد پر واجب ہے، اخلاق واجب ہے کہ جس باپ نے پالا ہے، بڑا کیا ہے، وہ اس کی نماز پڑھے. اور جو اپنی نماز نہیں پڑھتا، والدین کی قضا پڑھے گا. عزیزو، کتنے ماں باپ اولاد کی وجہ سے قتل ہو جاتے کیونکہ تربیت نہیں، عالم نہیں ہے. خود ہم نے دیکھا، ایک جگہ ہم نے دیکھا، ایک بچہ تھا، باپ قوموں میں چلا گیا. اب قوموں میں رہے گا تو خرچہ ہوتا ہے گورنمنٹ کا. وہ بچہ جو تھا وہ بہترین بچہ تھا، عالم نے تربیت نہیں کی، کسی عالم کے پاس نہیں گیا تھا. بچے کو ڈاکٹر نے ڈرایا، انگلینڈ کا واقعہ ہے، کہ دیکھو ہمیں اجازت دو کہ مشین ہٹا دے، تیرا باپ مر جائے گا. کیونکہ جب تو اجازت نہ دے، مشین ہی ہٹا سکتے ڈاکٹر، کیونکہ اگر تیرا باپ بچ بھی گیا تو تجھے اس کا پیشاب پخانا صاف کرنا پڑے گا. اب اس کو پتا ہی نہیں تھا کہ والدین کی خدمت کا ثواب کتنا ہے. اور اس کی بہن رو رہی ہے، تیری بیٹا اجازت نہ دو، میرا بھائی زندہ رہے گا. یہ سب جب آگے چند سال پہلے کے بتا رہا ہوں. جب اس سے پہلے امریکہ میں ایک مومنہ تھی، اس کا بیٹا تربیت شدہ تھا، ڈاکٹر ان کا مشین ہٹا لے، انہوں نے کہا مشتر سے پوچھیں گے، آیت اللہ گل پائے گا نہیں، زندہ تھے. انہوں نے کہا نہیں ہٹا سکتے، جب تک بچہ آدمی زندہ ہے تو مشین ہی ہٹا سکتے، اللہ زندگی دے سکتا. سات سال کے بعد، سات سال تک وہ خاتون، یا اس سے کم یا زیادہ یاد نہیں، یعنی سالوں کی بات ہے، وہ مشین پہ رہی، اللہ نے زندگی دی، اس کے بعد 10 سال زندگی دی. کیونکہ اولاد صالح تھی، اور یہاں اولاد بے دین ہے، عالم کے پاس نہیں گیا، قرآن نہیں پڑھا، والدین کے حقوق کا نہیں پتا، والدین کی عظمت کیا ہے، والد کے چہرے کو دیکھنا حدیث کہتی اتنا ثواب ہے جتنا کعبۃ اللہ کو دیکھنا. کون سکھائے گا؟ اور جن اسکولوں میں ہمارے بچے جاتے ہیں، یہ کافر بچے، وہ والد کو پاسٹر کہتے ہیں، حرام زادہ کہتے ہیں. تو اگر عالم دین نہیں ہوگا تو ان کو کون بتائے گا؟ کہ بھئی ماں باپ کا یہ احترام ہوتا ہے. تو آخر وہ مر گیا، بیٹے نے ڈر کے کہا نہیں، پھر میں نہیں پیشاب پخانا صاف کروں، کو مار دو میرے باپ کو. تو باپ بیٹے کے ہاتھ سے مرا، کیونکہ اس نے بیٹے کی صحیح تربیت نہیں کی. تو عالم کے بغیر زندگی گزارنا یہ اتنا بڑا جرم ہے، وہاں رہنا بھی درست نہیں جس شہر میں عالم دین نہ ہو. صلوات پڑھے محمد غفلت ہے. خدا انشاءاللہ ہمیں غفلت سے نجات دے. ام الامراض، سارے بیماریوں کی ماں غفلت ہے. قرآن کہتا حتی اذا جاء احدہم الموت، جب تمہیں موت آئے گی، موت آئے گی، تم سب چیخو گے، چلاؤ گے، اے خدا مجھے ایک دن کی مہلت دے دے، میں توبہ کر. خدا کہتا آواز آئے گی جا ملک الموت کی، کلا کتنے دن تو نے برباد کی، آج ایک دن مانگ رہے، کہے گا آدھے دن کی مہلت دے دے. وہ کہے گا کلا نہیں. نبی پاک کہتے ہیں مرنے والا گڑ گڑا کر کہے گا مجھے ایک گھنٹے کی مہلت دے دے، ایک گھنٹے میں توبہ. اب نبی پاک کی عجیب حدیث ہے، فرمایا اگر وہ مرنے والا پوری کائنات کا بادشاہ ہو، پوری کائنات کی دولت اس کی ہو، وہ بادشاہی دینے کے لیے تیار، دولت دینے کے لیے تیار، کہ مجھے ایک گھنٹہ توبہ کے لیے مل جائے. کیوں ہم کیوں نہیں توبہ کر رہے؟ وہ مرنے والا بادشاہی دے رہا ہے، دولت دے رہا ہے، ایک گھنٹہ مجھے توبہ کے لیے مل جائے. وجہ مولا علی نے بتائی، مولا علی فرماتے ہیں حرام علی کل انسان، تمام انسانوں پر موت کا آنا حرام ہے، حرام تب تک کوئی مر نہیں سکتا جب تک کہ خدا اسے اس کی جگہ جنت یا جہنم میں دکھا نہ. کوئی نہیں مرتا،
پہلے اسے دکھاتے ہیں یہ تیرا اعمال یہ تیری جگہ ہے، اب تجھے ادھر جانا ہے، کیونکہ مرنے والا دیکھ رہا ہے کہ میں نے اپنے اعمال سے جہنم خریدا ہے. کہتا کہتا ایک گھنٹہ بھی مجھے مل جائے تو میں اتنی توبہ کروں گا، اتنا گریا کروں گا کہ اس آگ کو بجھا سکتا ہوں، ایک گھنٹہ مجھے مل جائے. مگر وہاں سے آواز آئے گی کہاں. اسی لیے مولا علی فرماتے بڑے خوش نصیب ہو جب تک زندہ ہو تم، بڑے خوش نصیب توبہ کیا کرو، اور توبہ میں دیر نہ کرو. سارے او یہ قرآن کی آیتیں، الہ مغفرت، دوڑو دوڑو جتنا جلد ہو سکے، ممکن ہے آج کی رات تمہارے زندگی کی آخری رات. ورنہ جب بھی مجلس حسین میں آؤ اسے زندگی کی آخری مجلس سمجھ کے، جب بھی نماز پڑھو اسے زندگی کی آخری نماز، جب بھی زیارت پر جاؤ اسے زندگی کی آخری زیارت سمجھ. اللہ اکبر، اللہ. شب جمعہ ہے، مرحومین کو یاد کرنے کی رات، خصوصاً جو تادے ہمارے سید دنیا سے گزرے. نبی پاک فرماتے ہیں شب جمعہ تیری مرحوما ماں کی روح. اس مجمع میں جن کی والدہ یا والدین کا انتقال ہوا، وہ ذرا غور سے اس حدیث کو سنے. آج کی رات آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ شب جمعہ یعنی آج کی رات تیری مرحوم ماما کی روح فقیر نے بن کر آتی ہے. بیٹے کے در پہ آتی ہے، بیٹی کے در پہ، ماں کی روح ہر شب جمعہ فقیر نہیں بن کر آتی. ماں کیا کہتی ہے؟ او میرے لال بڑے پیار سے بالا چھو، تو بیمار ہو جاتا تھا میں پوری رات جا کے دعائیں مانگتی تھی، آج تیری ماں تیرے در پہ بھکاری بن کر آئی ہے. میں مر گئی ہوں، میرا اعمال نامہ بند ہو گیا، نہ نیکی بڑھا سکتی ہوں نہ گناہ گھٹا سکتی ہوں. او میرے لال ایک سورہ فاتحہ خیرات میں دے دے. اللہ اکبر. بدبخت ہے مولاد کہ شب جمعہ ایک سورہ فاتحہ ماں باپ کے لیے، اور یہ ماں کی روح تڑپتی رہتی ہے. دیکھتی یہ خوشیاں منا رہے، کسی کو میں یاد نہیں. فجر تک روح جو آزاد ہوتی ہے وہ کسی درخت پہ یا چھت پہ یا گھر میں دیکھ رہی ہوں، کسی کو میں یاد نہیں، روتی رہتی. ادھر سے آدان فجر آتی ہے، فرشتے روحوں کو لینے آتے ہیں، فرشتے دیکھ کر کہتے ہیں او بدبخت ماں تجھے کچھ نہ ملا، اولاد نے کچھ نہ دیا، ماں کا دل دکھتا ہے. ماں کہتی ہے میرے لال آج تو نے ماں کو خالی لوٹا دیا، اگر تو مجھ پہ رحم کرتا خدا تجھ پہ رحم کرتا. سب مل کے دس مرتبہ اس نیت سے، جن جن کے والدین کے انتقال ہو گئے اپنے لیے نہیں والدین کے لیے، خدا ان کے گناہ بخش دے، دس مرتبہ یا غفار یا غفار میرے والدین کو، جن جن کے والدین کا انتقال ہو گیا، سید کو جسے ہم نے دفن کر دیا. او میرے اللہ بخش دے تجھے واسطہ اس مظلوم شہید کا، او جس کی لاش کے پاؤں میں رسی باندھ کے. میں نام نہیں لیتا، قدیمی مومن ہو اشارہ سمجھ لو کس مظلوم کا واسطہ. او میرے اللہ
اسمد لوں سفیر حسین کا واسطہ، او جس کی لاش کے پاؤں میں رسی باندھ کے، او ظالم کنویں کی گلیوں میں گھسیٹ رہے تھے، او میرے اللہ تجھے مسلم جب بھی دعا قبول کرانی مسلم کے غم میں رویا کرے. امام فرماتے جو مسلم کے غم میں رو کے دعا مانگے گا اس کی دعا رد نہیں. عجیب وجہ بتاتا ہوں، مسلم کی غربت میں جو رو کے دعا مانگے اس کی دعا رد نہیں. اے عزیز و مسلم بھی غریب، اے امام حسین بھی غریب، ایک جملہ اجازت دے مولا حسین کی خدمت میں عرض کروں. مولا حسین میرے ماں باپ آپ فدا، میری جان آپ فدا، میری اولاد آپ فدا، مولا آپ بھی غریب ہیں اور مسلم بھی غریب ہے، مگر مولا آپ کی لاش پہ بہن آئی بیٹی آئی، گریا ہوا ماتم ہوا، مگر مسلم و غریب ہے جس کی لاش پہ کوئی رونے والا نہ تھا. اس لیے فرمایا مسلم کی لاش پہ کوئی رونے والا نہ تھا، جو مسلم کی میں روئے گا دعا مانگے گا اس کی دعا. عزیز و عید کا دن جو عید گزری ہے، عید الاضحیٰ، مولا حسین خیمے میں بیٹھے سکینہ گود میں، اتنے میں دیکھا مولا حسین نے مسلم کی یتیم بیٹیاں آ رہی ہیں، مولا نے جلدی سے سکینہ کو گود سے دور کیا، گود سے ہٹایا، او مسلم کی یتیم بیٹیوں کو گود میں بٹھایا، او کبھی سر پہ ہاتھ پہ نہ لگے، کبھی ہاتھوں کو چوم نہ لگے، او بچیوں نے کہا ہوگا ماموں جان آپ تو ایسے پیار کر رہے ہیں جیسے کوئی یتیم پیار کر. امام حسین نے عیدی دی پیار کیا کاما کے پاس چلے. عزیزو یہ منظر جناب سکینہ دیکھ رہی تھی، جناب سکینہ فرمایا ہوگا بابا کیا مجھ سے ناراض ہیں، کیا مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہے بابا، کبھی زندگی میں آپ نے اس طرح سے مجھے گود سے نہیں اتارا، بابا وجہ کیا ہے، حسین کے آنکھوں میں آنسو آ گئے ہوں گے. فرمایا سکینہ یہ بچیاں یتیم ہو گئی ہیں، اسلام کا حکم ہے او جب یتیم پہ نظر پڑے تو اپنے بچوں سے پیار نہ کیا کرو، او یتیم کا دل دکھتا ہے، کاش میرا بابا بھی ہوتا مجھے گودی عزیز و سکینہ. یہی یتیمی کا مقصد سمجھی، جب کوئی بچی یتیم ہو جائے اسے پیار کیا جاتا ہے، اسے کوئی تحفہ دیا جاتا ہے، او دس محرم کو کربلا میں آواز آئی قد قدر الحسین، حسین مارے گئے. او سکینہ سمجھی میں
کوئی سر پہ ہاتھ پھیرے گا مگر کیا دے گا شمر نے یا حسین.